बहरहाल अपने तौर पर कोई कुरान पढ़े तो ठीक है, इज्तिमाई सतह पे लोगों को जमा करके ये साले सवाब के लिए कुरान पढ़वाना, चाहे वो जुमेरात का दिन हो या कोई भी दिन हो, इसे इज्तिनाब करना चाहिए। जुमेरात के दिन 10 बजे हमने अपने बच्चे की कुरान खानी, जिसको ख़त्म शरीफ हमारी यहाँ के उसमें माहौल में बोला जाता है, तो जुमेरात को इंशाअल्लाह इस मस्जिद में हम अपने बच्चे के लिए कुरान खानी और दुआ का एहतमाम। आप लोगों ने यही अमल अगर आप अपने घर के मरहूमीन के लिए करते तो आप इसको तीजा कह देते, यही किसी बुजुर्ग के लिए करते आप इसको नियाज कह देते, तो ये अमल आपके बिदअत हो जाते, नाजायज हो जाते। लेकिन जब यही काम खुद के घर वालों के लिए किया जाता है तो ये साले सवाब हो जाता है और जायज भी हो जाता है। कहने का मकसद ये है कि आपको इस दौरे पुरफितन के अंदर ऐसे बहुत फितने और मुनाफिक दिखेंगे कि जिनकी जुबान पे कुछ दिल में कुछ और होगा। लिहाजा आपको लाजिम है कि अहले सुन्नत के दामन को मजबूती से थामे रखें, आला हज़रत इमाम अहमद रजा से जुड़े रहें। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि ऐसा वक्त नहीं था ऐसी वीडियो बनाने का, आप ये वीडियो कुछ दिन के बाद भी बना सकते थे। तो मैं उनको एक लाइन में जवाब देना चाहूंगा कि मिलाद करना हराम है, मिलाद करना बिदअत है, ये सारी खुराफातें हैं। ये वीडियो रबीउल अव्वल के जाने के बाद भी बनाई जा सकती थी, ये वीडियो भी रबीउल अव्वल में क्यों आती है? लिहाजा मेरा ये पैगाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन मुहतरम ने जो वीडियो अपलोड किया है और जिस पर इन्होंने रिएक्शन दिया है, वो वीडियो मैंने आपके सामने रख दिया। और हज़रत मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, इसी तरह मौलाना तारिक जमील साहब, इन दोनों की जो गुफ्तगू थी मैंने उसे भी सुना दिया। और इस बंदे ने और ये मुहतरम जो रिएक्शन दिए और उस पर जो बातें कही, मैं ज़रा सा इस पर थोड़ा सा मैं ऐड करना चाहूँगा। पहली चीज़ तो यहाँ पे इन्होंने देवबंदी वर्सेस देवबंदी कहा। हालांकि मैं मानता नहीं हूँ कि देवबंदी कोई फ़िरक़ा है, बल्कि इस फ़िरक़ा परस्ती की वजह से या फिर बरेलवी या वहाबी या इन सब चीज़ों की वजह से ही मुसलमान आज नीचे सतह में जा रहा है। तो मेरे ख़्याल से अहले सुन्नत वल जमात और जो कुरान और शरीयत और सुन्नत और सहाबा के तरीक़े को फ़ॉलो करते हैं, मुहद्दिसीन और फ़ुक़हा के जो लॉ है और उनकी जो तशरीहात, उन सब में हम सब को पता है कि अहले सुन्नत वल जमात एक जमात है। अब यहाँ पे साहब ने रिएक्शन जो दिया है बिल्कुल वर्सेस करके दिया है, लेकिन यहाँ पे मुफ्ती तारिक मसूद साहब और मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, इन दोनों के गुफ्तगू में कोई भी फ़र्क नहीं है और ऐसा कहीं भी नहीं लगा कि दोनों का कोई कनेक्शन ना हो। बल्कि हज़रत मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने एक मसला बयान किया और वो बिल्कुल हक़ मसला बयान किया, कुरान और शरीयत की रोशनी में सही मसला बयान किया। और वो मसला ये था कि कुरान ख़ानी के शरई हुक्म क्या है और कुरान ख़ानी किस हद तक दुरुस्त है और उसके मनाने का क्या तरीक़ा है। तो सबसे पहले हमें ये बात मालूम होना चाहिए कि जितनी भी इबादत हैं, खा नमाज हो, रोज़े हो या फिर इसी तरह जो है कुरान पढ़ना हो, नफिल नमाज़ें हो, ये तमाम चीज़ें, अब हमें सबसे पहले बेस मालूम होना चाहिए कि इबादत का जो फ़राइज़ है उनका एक तरीक़ा है, ख़ास मकाम है, ख़ास मर्तबा है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स फ़जर की नमाज़ ज़ोहर में पढ़ना चाहे तो उसकी नमाज ना कि होगी, बल्कि ये उसकी बेवकूफ़ी है और नमाज के साथ इस्तिज़ा है। इसी तरह नफली जो हुक्म होते हैं, नफली जो इबादत हैं, अगर कोई उसे फ़र्ज़ बना ले तो ये उसके लिए वबाल है। यानी कि शरीयत मुतहरा में हर चीज़ तरतीबवार खोल खोल कर मर्तबे के एतबार से बता दी गई है। ऐसा नहीं हो सकता है कि फ़र्ज़ को नफिल बना लिया जाए और उसके हुक्म में तनक़ीस कर दिया जाए और उसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए, या फिर ऐसा भी नहीं हो सकता है कि जो नफली इबादत हैं या जो चीज़ मुस्तहब या फिर जायज़ के हद तक है उसे ज़रूरी समझ लिया जाए, उसे वाजिब कहा जाए और उसे फ़र्ज़ बनाया जाए। ऐसा भी ज़रूरी नहीं है। ये दोनों चीज़ें शरीयत मुतहरा में गड़बड़ करने के मानिंद है, शरीयत को बदलने के मानिंद है। अब मुफ्ती साहब ने एक मसला जो बताया नाजायज़ होने का कि इज्तिमाई कुरान ख़ानी और इस तरह से बिल्कुल ख़ास कर देना और एक दिन पर्टिकुलर दिन को मुतय्यन कर देना कि कुरान ख़ानी इसी दिन होगी, और ये समझ लेना कि इबादत के तौर पर सिर्फ़ यही दिन और इज्तिमाई तौर पर ही जो कुरान ख़ानी हो सकती है, या फिर मुआवज़ा की शराइत लगा देना कि मुआवज़े के तौर पर कुरान ख़ानी होगी, ये 3-4 शराइत ये सरासर गलत हैं। जैसे कि कुरान पढ़ना
ایک نفلی عبادات ہے، جیسے کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ جب میت یہاں سے چلا جاتا ہے تو اس کا اور دنیا کا تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ کچھ چیزیں ہیں، 2-3 چیزیں جو میت کے لیے فائدہ مند ہیں، ان میں سے ایک ولد صالح ہے جو اس کے لیے دعا کرتا ہے۔ اب نفلی عبادات ایصال ثواب کے لیے قرآن بھی پڑھ لے یا پھر جو ہے اپنے مرحومین کی طرف سے صدقہ اور خیرات کر دے، یہ ہم سب جانتے ہیں، اور ایک یہ نفلی عبادات ہے۔ اب اگر اس نفلی عبادات کو خاص کر لیا جائے، متعین کر لیا جائے کہ تیسرے دن یا چوتھے دن یا پھر جو ہے 40ویں دن ہی قرآن خوانی ہوگی، یہ ایک طرح سے شریعت کو اور قرآن کو اور خدا کو مغفرت کے پابند کرنے کے مترادف ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن خوانی آپ ہمیشہ کریں، ہر وقت کریں، جب آپ کا دل چاہے اس وقت کریں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اگر پابندی کرتے ہیں اور خاص شرط لگا دیتے ہیں تو ایک چیز متعین شے اور متعین وقت کے لیے ہی محدود ہو جاتی ہے، اس کے باہر اس کا تصور ختم ہو جاتا ہے۔ دوسری اور تیسری چیز یہ ہے کہ عوض کا بھی یہاں پہ ایک مفہوم آتا ہے کہ یہاں پہ عوض مراد ہے اور بدلے کے طور پر جو ہے قرآن خوانی کی جا رہی ہے۔ اگر ایسے جو ہے مسائل ہیں اور ایسے حالات ہیں اور ان سب چیزوں کا اگر اہتمام کیا جائے تو قرآن خوانی اجتماعی طور پر متعین شدہ بالکل ناجائز ہے۔ تو پھر قرآن خوانی کی کیا صورت ہوگی؟ اب یہاں پہ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے جو قرآن خوانی کا اعلان کیا، یہاں پہ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ نہ ہی تو مولانا طارق جمیل صاحب نے یہ کہا کہ ہم 40ویں دن کریں گے یا پھر جو ہم تیسرے دن کریں گے یا جو مروجہ شکل میں ہوتی ہے قرآن خوانی ہم اس ٹائپ کا کریں گے، بلکہ انہوں نے کہا کہ جمعرات کے دن ہم نے قرآن خوانی رکھا ہے، جن سے ہو سکے وہ اہتمام کریں۔ تو یہاں پہ اس چیز کو انہوں نے لازم نہیں کہا ہے اور نہ ہی تو لازم بنایا ہے۔ اب یہاں پہ ان صاحب نے ملانے کی کوشش کیا ہے کہ دیوبندی خود دیوبندی کی نہیں سن رہا ہے، تو مسئلہ یہاں نہ ہی تو دیوبندی کا ہے نہ ہی تو وہابی کا ہے، بلکہ مسئلہ یہاں قرآن و شریعت کا ہے۔ اگر مولانا طارق جمیل صاحب یہ عقیدہ رکھتے اور یہ لازم بناتے کہ اسی دن جو ہے قرآن خوانی ہو سکتی ہے اور میرا یہ عقیدہ ہے، تو ہم ضرور کہتے کہ مولانا نے غلط بیانی سے کام لیا ہے، لیکن یہاں پہ ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ قرآن خوانی نہ ہی تو حرام ہے اور نہ ہی تو ناجائز ہے اور نہ ہی تو مکروہ ہے۔ ہاں، اسے لازم پکڑ لینا ایک نفلی عبادات کو، جس طرح کے بریلوی حضرات یا اور کچھ حضرات لازم کر لیتے ہیں کہ اسی طرح صرف مغفرت ہو سکتی ہے، یہ نفلی عبادات کو لازم کرنا ہے، اس کی شریعت میں کوئی جواز کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ کسی نفلی چیز کو لازم کر لیا جائے، اس پر کوئی دلیل نہیں ہے، کیونکہ شریعت میں کسی چیز کے دوام کے لیے اور کسی چیز کو لازم کرنے کے لیے، واجب کرنے کے لیے ایک قطعی دلیل کی ضرورت پڑتی ہے اور شریعت اس سے خالی ہے۔ ہاں، ظاہر سی بات ہے ایصال ثواب کے لیے آپ اجتماعی طور پر اگر پڑھ لیے، آپ نے لزوم کا ارادہ نہیں کیا بلکہ جمع ہو کر پڑھ لیے اور اس کا التزام کا کوئی ارادہ نہیں کیا تو بالکل درست ہے۔ یا پھر آپ نے قرآن خوانی رکھی، آج قرآن خوانی ہے، آپ نے کوئی بھی لازم کرنے کا ارادہ نہیں کیا، نہ ہی تو کسی طرح عوض کا ہے، جن کی خواہش ہوئی پڑھا اور جن کی خواہش ہوئی انہوں نے نہیں پڑھا، اس طرح سے مغفرت کے لیے آپ نے ایصال ثواب کے لیے رکھا قرآن خوانی تو بالکل جائز ہے۔ ہاں، متعین کر دینا اور اس میں شرائط لگا دینا جیسا کہ مروجہ طریقہ ہے، یہ بالکل درست نہیں ہے۔ ہم بھی جاتے ہیں قرآن خوانی، ہم بھی کرتے ہیں اور ہم بھی پڑھتے ہیں، لیکن ان تمام شرائط کو بالائے طاق رکھ کر کرتے ہیں اور پہلے ہی بتا دیتے ہیں کہ ہم ان چیزوں کے پابند نہیں ہیں۔ ہم قرآن خوانی بھی کر دیں گے، ہم ایصال ثواب بھی کر دیں گے، ہم جو ہے اپنی مرحومین کے لیے بھی کریں گے، لیکن ہم اس کے پابند نہیں ہیں۔ آپ خود کریں اور دوسروں کے لیے کریں۔ اور ان صاحب کے لیے میرا ایک چھوٹا سا مشورہ ہے کہ دوسروں کو منافق کہنے سے پہلے آپ خود اپنے اندر جھانک کر دیکھیے۔ ویسے میں نہ ہی تو آپ کو منافق کہہ رہا ہوں اور نہ ہی تو میں آپ کو کافر کہہ رہا ہوں اور نہ ہی تو میں آپ کو کوئی لقب کہہ رہا ہوں کہ جس سے آپ کو تکلیف ہو، بلکہ میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے دین محمدی کو اور شریعت اسلامی کو اور اسلام کو بالکل کھول کر واضح طریقے سے بیان کریں۔ آج آپ لوگوں کی یہ بے جا جو دلیلیں ہیں اور بے جا تاویلیں ہیں،
انہی چیزوں کی وجہ سے بریلوی حضرات جو ہے آج بالکل الگ تھلگ نظر آ رہے ہیں، کوسوں دور ہے، اور عوام کے ساتھ آپ نے جو سلوک کیا صرف تیجا اور چالیسواں میں آپ نے ان کو الجھا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ نے علامہ احمد رضا خان بریلوی صاحب کی تعلیمات کے خلاف ورزی کی، اور آپ نے ان کی آراء کو بھی جو عقیدے میں شامل کر لیا۔ تو بہتر ہے کہ آپ تمام حضرات جتنے بھی بریلوی مکتب فکر کے علماء ہیں، بغیر کسی آراء کو دلیل بنائے ہوئے، عقیدہ بنائے ہوئے، قرآن و شریعت کی روشنی میں ہر مسئلے کو دیکھیں، اور ایک دوسرے کو کافر کہہ کر آپ صرف دنیا میں مسلمان رہ جاتے ہیں۔ اگر آپ ایسا سوچتے ہیں تو ایک بار اپنے علم کو ضرور ٹٹولیے کہ آپ کا علم آپ کو مسلمان بنا رہا ہے یا آپ کو نفرت کرنے والا مسلمان بنا رہا ہے اور دوسروں کو کافر بنانے کی اجازت دے رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔